बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगीस सलीम। नाज़रीन, कराची वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से नाराज़ हो गए हैं और इस खबर की हकीकत क्या है? और रऊफ़ क्लासा साहब जो हैं वो एक नामुकम्मल ख़बर की बुनियाद पर आर्मी चीफ और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हवाले से जो नाराज़गी की ख़बरें हैं उसका एक मुकम्मल प्रोपेगेंडा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन असल हक़ाइक़ क्या हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि मामला हुआ क्या है। अब उन्होंने 2 प्रोग्रामों में और अपने एक व्लॉग में भी इसका ज़िक्र किया है और वो ज़िक्र इस बुनियाद पे किया है कि शहबाज गिल ने कहा था कि इतना बड़ा कसूर नहीं था उन जवानों का जितनी बड़ी उन्हें सज़ा दे दी गई है। और शहबाज गिल जो हैं, आपको पता है कि उनके एक बुनियाद उनके इसी एक बयान को बुनियाद बनाकर इमरान खान को नाराज़ कर दिया गया है। आर्मी चीफ से कहा गया कि वो नाराज़ हैं क्योंकि कहा जा रहा है कि उन्होंने जो है जवानों को हटाया है, तो इस वजह से वो जो है नाराज़ हैं। पहली, अब मैं 5 बातें आप तक रखूँगा और आपने ये बड़े गौर से सुननी हैं और बड़ी ही अहम तरीन हैं। और ये इसलिए भी करना ज़रूरी है कि मैं ख़ुद जब ये इंक्वायरी रिपोर्ट जो है पब्लिक हुई थी तो मैं ख़ुद तनकीद करने वालों में आगे था, लेकिन मेरा एक स्टांस ये भी था कि ये जो इंक्वायरी रिपोर्ट जो पब्लिक की है इसके अंदर कोई ना कोई मसलियत छुपी हो सकती है। दूसरी एक ये थी कि जिन्होंने कायद-ए-आज़म के मज़ार की बेहुरमती की है वो जो हैं उनके ख़िलाफ़ अब कार्रवाई कब होगी, कब हमारे बाबा कौम को इंसाफ मिलेगा, उनके ख़िलाफ़ क्या इंक्वायरी अब बनती है या नहीं बनती। लेकिन साथ में ये भी कहा था कि सिंध गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहेगी कि वो कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ या मरियम सफदर के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करे। अब जी, पहली बात यह है कि शहबाज गिल दिन में 15 से 20 ट्वीट्स करता है। उसकी कोई बात किधर निकल रही होती है, कोई बात किधर जा रही होती है और वो लगातार मुसलसल ट्वीट्स कर रहा होता है, तो वो फिर ब्लेंडर भी मारता है। और कम से कम 15 से 20 जब वो ट्वीट्स करता है तो उसमें ये नहीं होता कि जो शहबाज गिल का मौक़िफ़ है वही इमरान खान का मौक़िफ़ है। शहबाज गिल इमरान खान के मौक़िफ़ नहीं दे रहा होता, ये बात तो एक बिल्कुल तयशुदा है। अब जो दूसरी बात है वो ये है कि शहबाज गिल का ट्वीट किसी और तनाजुर में था। रऊफ़ क्लासा साहब ने एक लाइन निकाल कर उसको प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और कह रहे हैं कि इमरान खान भी खुश नहीं है बाजवा साहब से और नवाज शरीफ भी खुश नहीं है, खुश हैं तो सिर्फ बिलावल भुट्टो हैं। वो ये कह रहे हैं अपने उस प्रोग्राम में, आप जाके सुन भी सकते हैं। तीसरी बात यह है कि ये तो हर पाकिस्तानी के जज्बात हैं, आपके भी जज्बात हैं, मेरे भी जज्बात हैं कि ISI और रेंजर्स के जो जवान हैं उनको इतनी सज़ा दी गई है जितनी उनकी बनती नहीं थी, या उन्हें ओहदे से हटा दिया गया है। ये तो जवानों को सज़ा नहीं देनी चाहिए थी, ये तो हर पाकिस्तानी मान भी रहा है और ये मुतालबा भी कर रहा है। लेकिन ये जज्बात पाकिस्तानियों के मौजूद हैं कि जो कायद-ए-आज़म के मज़ार की तक़द्दुस की जो पामाली की गई है उन लोगों को सज़ा क्यों नहीं दी गई। अगर इस पर शहबाज गिल ने कुछ कह दिया है तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है। ये मैंने इसलिए पॉइंट्स आज लिख कर रखे हैं ताकि जो आप तक क्लियर कट जो आप तक इन्फॉर्मेशन है वो पहुँचे। और ये नहीं है कि आपको इन्फॉर्मेशन बतानी हो तो एंड में जाके 2 मिनट में जाके बताई जाए और पूरा व्लॉग जो है ऐसे बस बातों में खचा खच भर दिया जाए, ऐसा नहीं है। बिल्कुल मैं टू द पॉइंट बात करता हूँ और इसलिए मैंने आज इसके पॉइंट्स लिखे हैं ताकि आप तक फ़ौरन से पहले इन्फॉर्मेशन पहुँचा दूँ ताकि कोई चीज़ें ड्रैग ना हों। अब आ जाते हैं इमरान खान साहब के बारे में। इमरान खान साहब ने तो इंटरव्यू में ये बात क्लियर कर दी थी और मैंने भी वो आपको बताई थी और उसमें मैंने जो है सुना भी था। उन्होंने कहा कि ये जो छोटे छोटे केस है ना, इसमें इन लोगों को नहीं पकड़ना चाहिए। इससे इमरान खान साहब का तासुर क्या था कि ये जो छोटे केस बनते हैं इसमें इनको फ़ायदा हो जाता है और फ़ायदा ऐसे होता है कि ये उसमें छूट जाते हैं क्योंकि उसमें दफ़ा जो है वो कमज़ोर लगती है, सख्त उनके ऊपर मतलब है कि अदालतों में भी दबाव नहीं होता, छोटे मामूली जराइम होते हैं तो वो क्या करते हैं कि इनको बाहर निकाल देते हैं। तो इस तरह के केसेस से तो उन्होंने कहा कि इसको अपोजिशन को फ़ायदा होता है। लेकिन कासा साहब ने यह समझा कि वो आर्मी चीफ को मुसलसल रगड़ रहे हैं और उनसे नाराज़ हो गए हैं। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं। 5वीं बात जो है वो ये है कि अगर इमरान खान साहब को लगता, ये बड़ी अहम तरीन बात है, अगर इमरान खान साहब को लगता कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने बहुत ही ज़्यादा बुरा कर दिया है तो वो खुलकर उनका नाम लेते और कहते कि जैसे उन्होंने नाम लिया था कि जो आर्मी चीफ हैं वो अपोजिशन से तो मिले हैं तो मुझे पता है उनका और उनको उन लोगों से नहीं मिलना चाहिए था। ये इमरान खान साहब ने ऑन रिकॉर्ड बात की है और
اس کی بھی میں تھوڑی سی آگے بتاتا ہوں، اس پہ بھی تنقید کرتے ہیں راؤ کلاسر صاحب، وہ کیسے کرتے ہیں. تو اگر عمران خان صاحب اتنے ہی ناراض ہوتے تو وہ کھل کر کہتے کہ میں بالکل بھی نہیں مانتا، یہ غلط کر دیا آرمی چیف نے. انہوں نے خاموشی اور بالکل ایک درمیانی جو راستہ ہوتا ہے اس پہ رہتے ہوئے بات کی. کوئی ایسی انہوں نے اپنا نہ ہی انہوں نے فیس ریئیکشن میں دیکھ رہا تھا ان کا ایسا تھا، نہ کوئی ایسی کوئی بات سخت ترین کی جس سے یہ لگے. دیکھیں آپ ایشو ٹو ایشو آپ کا کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے، ایشو ٹو ایشو، لیکن آپ اس کو پروپیگنڈا کر کے کہیں کہ بعض ناراض ہو گئے ہیں اور اختلافات پیدا ہو گئے ہیں، یہ بالکل نہیں ہے. کیونکہ ایشو ٹو ایشو آپ کا ہر بندے سے اختلاف ہو سکتا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا گول کیا ہے، اور آپ ایک اکٹھے ہیں وہ آپ اکٹھے ہیں یا نہیں ہیں. آپ کو مختلف، آپ کا راؤ کلاسر صاحب کا اپنے پروڈیوسر سے بھی ایشو ٹو ایشو جو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن انہیں ایٹ دا اینڈ یہ پتہ ہے کہ اس پروڈیوسر نے میرا پورا پروگرام جو ہے وہ کنڈکٹ کرانا ہے اور میں نے پروگرام کرنا ہے. وہ آپس میں کوآرڈینیشن کے ساتھ چلیں گے تو ظاہری بات ہے پروگرام ہوگا. اور بعد میں راؤ کلاسر صاحب چلے بھی جائیں تو آخر میں پروڈیوسر نے پورا وہ جو پروگرام ہے ایڈٹ کرا کے آنر کرانا ہے، یہ ان کا کام ہے. اگر لائیو ہے تو وہ الگ بات ہے. اس کے بعد اب راؤ کلاسر صاحب نے یہ جو غلط پروپیگنڈا کیا تھا اس سے پہلے بھی وہ کر چکے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ بات ثابت شاکر کے پروگرام میں کہی تھی، یہ جو میں نے پچھلی بات کی انٹرویو دیتے انہوں نے کہی تھی کہ عمران خان آرمی چیف سے ناراض ہو گئے ہیں. یہ جب انہوں نے انٹرویو دیا تھا اس بات پہ کہ اپوزیشن سے آرمی چیف کو نہیں ملنا چاہیے تھا، اس پہ راؤ کلاسر صاحب نے بھی غلط پروپیگنڈا کیا تھا. حالانکہ عمران خان نے اسی انٹرویو میں واضح کیا تھا کہ اگر آرمی چیف ملے ہیں تو مجھے پتہ تھا اور انہوں نے مجھے ملاقات کا بتایا بھی صحیح اور مجھے انفارمیشن تھی کہ وہ ان سے مل رہے ہیں. حالانکہ عمران خان صاحب نے یہ کلیئر کیا، لیکن راؤ کلاسر صاحب نے اس پہ بھی غلط پروپیگنڈا کیا اور کہا کہ آرمی، حالانکہ ہمارے استادوں کے استاد ہیں، راؤ کلاسر صاحب کے ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن ان سے اختلاف تو کیا جا سکتا ہے نا ان کی خبر سے. ظاہری بات ہے وہ سیاستدانوں سے اختلافات کرتے ہیں، ان پہ بہت زیادہ تنقید بھی کرتے ہیں، ان کی بہت زیادہ سرجنس بھی کرتے ہیں، ٹویٹر پہ بھی ان کو بڑا جھڑکتے ہیں، ان کو ماضی یاد دلاتے ہیں، سب کچھ ہے. تو ہمارا بھی تھوڑا بہت حق ہے کہ ہم بھی اپنی اوپینین دے سکتے ہیں. تو کلاسر صاحب سے باسط احترام بڑے استادوں کی طرح، لیکن جو بات غلط ہے اس پہ ہم اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں اور بالکل کوئی ایسی نہیں ہے، باشنگ نہیں ہے، کسی کی عزت میں کمی نہیں کی جا رہی، نہ ہی کسی کی ٹرولنگ کی جا رہی ہے، بلکہ جو فیکٹس ہیں اب آ جاتے ہیں لب لباب پر. یہ ہے کہ عمران خان آرمی چیف صاحب سے بالکل ناراض نہیں ہے. یہ آپ صرف 1 منٹ میں بات ختم کر دوں گا. عمران خان صاحب آرمی چیف سے بالکل بھی ناراض نہیں ہیں. باقی جہاں تک یہ بات ہے کہ آرمی چیف نے افسران کو کیوں ہٹایا ہے، تو آرمی چیف کے لیے ایک مشکل مرحلہ تھا کہ انہوں نے محب وطن جو ہیں افسران کو عہدے سے ہٹایا. حالانکہ یہ بات انکوائری رپورٹ میں لکھی ہوئی ہے کہ عوامی جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے اس پر بہتر انداز میں ریئیکٹ ہم کر سکتے تھے، جوان کر سکتے تھے، بجائے ایسے کہ جیسے انہوں نے اس معاملے کو ٹیکل کیا ہے. یہ بات بھی انکوائری رپورٹ میں لکھی ہے کہ بہت ہی پروفیشنل اور ایماندار آفیسرز ہیں. اب آرمی چیف نے ان کو کیوں ہٹایا ہے؟ اس لیے ہٹایا ہے کہ سندھ حکومت نے اس معاملے کو بڑی ہائپ دی اور سندھ پولیس اور آرمی کو آمنے سامنے لا کھڑا کیا. اس چیز کو انڈین میڈیا مسلسل کور کر رہا تھا. سندھ حکومت تو چاہتی تھی کہ پولیس اور فوج میں لڑائی ہو اور پھر آئینی بحران پیدا ہو اور حالات بہت خراب ہو جائیں. یہ ان کا ایک موقف تھا. پیپلز پارٹی نے اس کے اوپر گندی سیاست بھی کی، لیکن آرمی چیف نے اپنی حکمت سے پیپلز پارٹی کی تمام امیدوں پر پانی پھیرا اور افسران کے خلاف اب انکوائری ہو رہی ہے اور انشاءاللہ وہ انکوائری میں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ کلیئر ہوں گے. لیکن اس وقت تک یہ ایکشن بہت ضروری تھا تاکہ سندھ کی حکومت کا جو گندا کھیل ہے اس کو ناکام بنایا جائے. لیکن یہ ایک پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے، میرا ہو سکتا ہے، آپ کا ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر اختلاف بھی ہو سکتا ہے. لیکن انکوائری رپورٹ آنی چاہیے تھی، نہیں آنی چاہیے تھی، یہ اس کے اوپر معاملہ ہو سکتا ہے. لیکن اب دیکھیں کہ اس بات کو بنیاد بنا کر راؤ کلاسر صاحب یہ پروپیگنڈا شروع کر دیں کہ آرمی چیف اور عمران خان صاحب کے درمیان لڑائی ہو گئی ہے اور بڑا ان میں تعلقات کشیدہ ہو گئے ہیں، ناراض ہو گئے ہیں. یہ ایسا بالکل نہیں ہے، ناراضگی نہیں ہے. صرف اگر عمران خان صاحب نے بات ہلکی سے کہہ بھی دی ہے کہ اس کو مزید اور طریقے سے ٹیکل کرنا چاہیے تھا، یعنی کہ بڑے مقدمات بنانا چاہیے، ہمارے پاس بڑے بڑے ثبوت، انہوں نے کہا کہ اب ہمارے پاس آ رہے ہیں چیزیں، تو اس پہ ان کو نہیں پکڑنا چاہیے تھا کیونکہ یہ لوگ چھوٹ جانے تھے. اتنی بات ہوئی اور اس سے پہلے بھی وہ اپنے 2 پروگراموں میں بھی ذکر کر چکے ہیں، تو اس کو انہوں نے ناراضگی جو ہے وہ شو کرائی. لیکن میری یہ اوپینین تھی. آپ کی اپنی کیا اوپینین ہے آپ کامنٹ باکس میں مجھے بتا سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.